أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر برکتوں والی عزت والی بزرگی والی کو کہتے ہیں یہ ایک سورت کا نام بھی ہے اور ایک رات کا نام بھی ہے اللہ تعالیٰ نے کسی اور کو کسی نبی کو کسی اور قوم کو کسی امت کو اتنا بڑا انعام عطا نہیں کیا جو اللہ تعالیٰ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور ان کی امت کو یہ تحفہ یہ انعام اور یہ پیار یہ رحمت کا ایک اظہار فرمایا ہے قرآن مجید میں آخری سپارہ میں یہ سورت ہے سورہ القدر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ یقیناً ہم نے اس کو نازل کیا ہے لیلۃ القدر میں برکت والی عظمت والی بزرگی والی رات میں اور یہ کس کو نازل کیا ہے یہ قرآن مجید ہے اور یہ قرآن مجید کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن رمضان کو اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے اس مہینے کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کی وجہ سے بابرکت معزز مکرم اور محترم کر دیا ہے یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو نازل فرمایا تو ایک تو رمضان کا مہینہ پھر اس کی عظمت پھر قرآن کا نزول پھر اس کی عظمت پھر وہ جس گھڑی نازل ہوتا ہے اس گھڑی کی عظمت اس گھڑی کو اس رات کو اس وقت کو قدر کا نام دیا گیا اردو میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے قدردانی کے معنوں میں لیکن عربی میں یہ بہت وسیع تر مفہوم رکھتا ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کو خود سمجھانا پڑا خود ان سے سوال کرواتے ہیں اللہ تعالیٰ وما ادراک ما لیلۃ القدر بھلا آپ کو کیا معلوم لیلۃ القدر کیا ہوتی ہے پھر خود ہی جیسے کہ یہ محبت کا ایک انداز ہے کہ جب ہم نے آپ کو سکھایا ہی نہیں ابھی تک بتایا ہی نہیں آپ کو کیسے معلوم ہوگا کہ اس کی قدر و منزلت کیا ہے اس کا مقام و رتبہ کیا ہے یہ رات ہے کیا یہ ایک اکیلی رات جس پر ایک سورت نازل ہو گئی لیلۃ القدر خیر من الف شہر یہ رات یہ منزلت والی رات 1000 مہینوں سے بڑھ کر ہے بہتر ہے تنزل الملائکہ تو نازل ہوتے ہیں فرشتے اس میں وہ روح اور روح الامین جبریل امین بھی نازل ہوتے ہیں فیہا اس رات میں بِإِذْنِ رَبِّهِمْ اپنے کی تلاوت کی حالت میں اللہ کی مخلوق کی کسی خدمت کی حالت میں وہی وقت آپ کا بچ گیا محفوظ ہو گیا اور اسی میں آپ کو فلاح ملے گی وآخر دعوانا الحمدللہ